پاکستان کی کیا پہچان مظلوم ہے ہندوستان کی کیا پہچان مظلوم ہے ہندوستان کی کیا پہچان مظلوم ہے نریندر مودی کا ہندوستان نامنظور نامنظور مودی کا ہندوستان نامنظور نامنظور یوگی کا ہندوستان نامنظور نامنظور دہشت گردوں کا ہندوستان نامنظور نامنظور دہشت گردوں کا ہندوستان نامنظور نامنظور بابری توڑنے والوں کا ہندوستان نامنظور نامنظور بابری توڑنے والوں کا ہندوستان نامنظور نامنظور یوگی کا ہندوستان نامنظور نامنظور یوگی کا ہندوستان نامنظور نامنظور یوگی کا ہندوستان نامنظور نامنظور بابری توڑنے والوں کا ہندوستان نامنظور نامنظور سونے کے محلوں میں نہیں پلا ہے یہ وہی جگہ ہے نہ میں نے بھی ریت کا ٹیک اٹھا کر وہ بینکر بنایا جس سے پھر آنی کا مقصے نے روش کر دیا ایسے ہی ہر جگہ ہوگا وہاں دیر ہے اندھیر نہیں ظلم کو مٹتا ہی ہے ایک بار پھر آ کر میں یہی بات کہوں گا اس کے بعد سب واپس جائیں میں آپ کا شکرگزار ہوں چھوٹی نوٹ پہ آپ سارے آئے اور اپنے ہندوستانی مسلمان بھائیوں کے ساتھ آپ نے ظاہر اپنے کیا ہم ہندوستان کو خبردار کرنا چاہیں گے پاکستان آپ کا دشمن نہیں عمران خان آپ کا دشمن نہیں ایرانی آپ کا دشمن نہیں ڈاکٹر موسیٰ آپ کا دشمن نہیں آپ کا دشمن کیپٹن پروہت ہے سادی پراٹھے ہیں نریندر مودی ہے اتنی موقع ہے سدھر جاؤ اور ہندوستان کو بچاؤ نہیں تو ہم کشمیر کا اور کی بات آپ ہندوستان کو اکٹھا نہیں کر پاؤ گے جس جگہ پہ آپ چلے ہو وہ جگہ خود کشی کا ہے ہم آپ کے دوست ہیں چاہتے ہیں یا آپ کا ملک قائم رہے لیکن کشمیر آپ کی جادی نہیں ہندوستانی مسلمانوں کا مزید جان لینا بند کر دو امید ہے کہ ہماری بات ضائع نہیں ہوگی آج پوری دنیا تھو تھو کر رہی ہے ہندوستان کے نام میں آپ کی مسلم پر بابری مسجد کے ساتھوں پر ہندو فرقہ پرستوں پر ان سیاسی اہموں پر اداروں پر جنہوں نے ہندوستان کے اپنے پیرس کو بھی یادگار بنایا ہے آپ سب کا بہت بہت شکریہ رٹے جا سکتی رٹے جا سکتی